السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي سبب لعطاء دامدار مدنية داردار دونوں عالم کے مالک و مختار کی بارگاہ بے کش پناہ میں درود کی ڈالی محبت کی تھالی میں پیش کریں اور پڑھیں بابا زبرد اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نڑی کا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نا شریف کے دو شعر حاضر کر رہا ہوں محبت کے ساتھ سماعت فرمائیں. نبی کے فیض سے سارا کیا بات ہے کہ نبی کے فیض سے سارا نبی کے فیض سے سارا جہان خوشبو دے کے فیض سے سارا جہان خوشبو دے نبی کے فیض سے سارا خوشبو دے نبی کے فیض سے سارا جہان خوشبو دے کہ نبی کے فیض سے جہان خوشبو دے نبی زمین پہ چلے آسمان خوشبو دے نبی زمین پہ چلے آسمان خوشبو دے. میں شعر حاضر کر رہا ہوں محبت سے سماعت فرمائے مچھلے کے کہیں سبحان اللہ. درود پاک کو درود پاک کو پڑھتے رہو ہر ایک لمحہ درود پاک رہو ہر ایک لمحہ. آپ نے سنا ہوگا نبی ولی عالم دین شہدا حافظ قرآن اور جو انسان جو جس گناہ نہ کیا ہو اور جو کثرت سے درود شریف پڑھتا رہتا ہو اس کے جسم کو مٹی نہیں کھا سکتی. اگر آپ کثرت سے درود پڑھتے ہیں اور آپ اپنے جسم سے کوئی گناہ نہیں کرتے تو آپ کے بھی جسم کو مٹی نہیں کھا سکتی. مچل کے کہیں سبحان اللہ. کہ درود پاک کو پڑھتے رہو ہر ایک لمحہ درود پاک کو پڑھتے رہو ہر ایک لمحہ کہ درود پاک کو نبی کے فیض سے سارا